کی ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. تو دوستو اس کے لیے آپ کو ایک اپلیکیشن کی ضرورت پڑے گی جس کا لنک آپ کو میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا. اور یہ اس کا نام ہے اور یہ اس کا آئیکون ہے, آئیکون آپ اس کا دیکھ لیں, اور اس کا نام ہے گو ویمو. ٹھیک ہے دوستو اس کو کر لیتے ہیں اب ہم اوپن. ٹھیک ہے دوستو جیسے آپ ہم اس کو اوپن کریں گے تو اوپن کرنے کے بعد آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے اس کا انٹرفیس آ جائے گا. آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ اس کو اوپن کرنے کے بعد یہاں پر آپ لوگوں نے تھری لائنس پہ کلک کرنا ہے. تھری لائنس پہ کلک کرنے کے بعد دوستو یہاں پر آپ کو یہ جو چھوٹی سی ایرو نظر آ رہی ہے دوستو اس پہ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے. اس کے بعد دوستو یہاں پر یہ ساؤنڈ کلاؤڈ پر ہوگا تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ اس کو یوٹیوب پہ کر دینا ہے. یہاں پر یہ نیچے ساؤنڈ کلاؤڈ پہ ہوگا تو آپ لوگوں نے یہاں سے اس کو یوٹیوب پہ کر دینا ہے. یہاں پر میں نے اس کو یوٹیوب پہ کر دیا. تو دوستو اب آپ لوگوں نے یہاں سرچ بار میں کوئی ایک کی ورڈ لگانا ہے. یہاں پر میں نے آلریڈی کی ورڈ لگایا ہوا ہے جس کا یہ دیکھیے آپ نظر آ رہا ہے آپ کو, جس کا نام ہے نعمان گوجر جانی, میرے چینل کا ہی نام ہے. اس کو میں جو ہے وہ دوبارہ سے سرچ کرتا ہوں. اس کے بعد دوستو یہاں پر میں اس کو کر لیتا ہوں یہاں پر اپنے چینل کو اوپن, اور اپنے چینل کی کوئی ایک ویڈیو یہاں سے پلے کر لیتا ہوں. کیونکہ اگر میں نے کوئی اور ویڈیو پلے کی تو مجھے کاپی رائٹ مل جائے گا, کیونکہ آپ کسی دوسرے کی ویڈیو اپنے چینل پر نہیں چلا سکتے. تو یہاں پر دوستو یہاں پر میں ایک اپنی ویڈیو کو پلے کر رہا ہوں. ٹھیک ہے دوستو, تو دوستو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میری ایک ویڈیو جو ہے وہ پلے ہونے کے لیے یہاں پر ریڈی ہو گیا. تو یہاں پر میں اس کو پلے نہیں کروں گا, یہاں پر سیدھا آپ کو یہ جو ڈاؤن لوڈ کا بٹن نظر آ رہا ہے اس پہ آپ لوگوں نے دوستو کلک کر دینا ہے. ایک بار یہاں پر میں ڈاؤن لوڈ کے بٹن پہ کر دیتا ہوں کلک. اوپر آپ دوستو یہاں پر ویڈیو کا ٹائٹل دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی فارمیٹ, آپ لوگوں نے یہاں سے فارمیٹ پہ کلک کر کے اس کو جو ہے وہ MP4 پہ یہاں پر رکھنا ہے. آپ کی مرضی, آپ جس مرضی فارمیٹ میں, آپ جتنی مرضی کوالٹی میں آپ چاہو اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو. آپ اپنے حساب کی کوالٹی یہاں سے سلیکٹ کریں اور اس کے بعد یہاں سے آپ لوگوں نے اس کو جو ہے وہ اوکے کر دینا ہے. یہاں پر میں نے ایک کوالٹی سلیکٹ کر لی, اب میں یہاں سے اوکے کا بٹن ہے اس پر میں کلک کر کے اوکے کر دیتا ہوں. تو دوستو یہاں سے ہم نے جو ہے وہ سارے اسٹیپ آپ نے کمپلیٹ کر لیے ہیں. اب آپ لوگوں نے یہاں سے اس کو نیچے لے کے آنا ہے اپنے موبائل کے پاپ اپ کو. اس کے بعد دوستو یہاں پر یہ آپ کو نظر آ رہا ہے گو ویمو ڈاؤن لوڈنگ, اس پہ کلک کر دیں. اس کے بعد دوستو یہ دیکھیں یہاں پر آپ کی ڈاؤن لوڈنگ جو ہے وہ چل چکی ہے اور یہ گیلری میں آپ کے سیو ہو رہی ہے. دوستو اس طرح سے آپ اپنی کوئی بھی ویڈیو کو یوٹیوب پر آپ سرچ کریں اور اپنے پسندیدہ سانگ, ویڈیو, گانا جو بھی آپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں وہ آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اس اپلیکیشن کے ذریعے, جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا. تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک, شیئر, کمنٹ کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور ساتھ ہی بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ جیسے ہی میں کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.